आओ सुनावा तानू एक मर्द दी कहानी, घर घर दी कहानी। हर बंदे दी ख्वाहिश हुंदी है शादी तो बाद कि मेरे घर पहला बेटा पैदा होए। कदी सोचा जे क्यों क्यों सोचा जे? कदी नहीं सोचा ना, सोचा करो ना। मुंडा जब तक बाप बुढ़ा होने वाला होंदा ना तो मुंडा ਉਹਦੇ ਕੰਧੇ ਨਾਲ लगन वाला हो जाता है। अगर पहली बेटी पैदा हो जाए ना तो फिर भी अगर मर्द बुढ़ा हो रहा हो ना तो उसकी बच्ची उसके कंधे तक आ जाती। अगर मुंडा होएगा ना पहला तो बाप का बाजू बन जाता है। बेटी भी अच्छी बाप का बाजू ही बनती है, लेकिन हम लोग सोचते हैं कि बेटी नहीं बेटा। आखिरकार बात यह है कि मर्द की कहानी शुरू होती है 5 साल के बाद से। उससे पहले तो उसको पता नहीं होता, मोहब्बत सिर्फ मोहब्बत ही होती है, क्योंकि वो दूध पीता है, सिरिलैक खाता है, यानी कि नरम ग़िज़ा। जब उसके हाथ में रोटी थमा दी जाती है ना तो रोटी का तरीका भी बताते हैं कि ये खानी कैसे है, चबा के। रोटी में पानी कहाँ पीना है, पहले एंड पे बाद में। इन्हीं बातों में समझाते समझाते वो 8 साल का हो जाता है। जब 8 साल का होता है तो उसको बताना शुरू कर देते हैं कि रोटी कमाते कैसे हैं, और कहते हैं मर्द बेकार है, मर्द बेकार है। अगर वो दिमाग वाला है, पढ़ा लिखा है ना, पढ़ सकता है, तो किसी अच्छी जगह जॉब करेगा। अगर वो मेरी तरह जाहिल रह गया तो शुरू मैं 7 साल की उम्र में होटल पे बर्तन धोता था मैं, क्योंकि मैं पढ़ने में जाहिल था, पढ़ नहीं सकता था। तो आज काम करता रहा, खाता भी रहा, कमाता रहा, खाता रहा। आज वक्त कैसा, आज ऐसा वक्त आ गया कि मेरे बच्चे, मेरी शादी होगी, अपनी मर्जी की शादी की, अपने खानदान से बाहर जाके। बहुत मोहब्बत वाली बीवी मिली, बहुत मोहब्बत करने वाले हम दोनों थे। अल्लाह ने पहली बेटी दी, बहुत खुश था मैं अल्लाह से कि अल्लाह मेरे पे राजी है, मुझे बेटी दी है। अल्लाह राजी है मेरे भी, मुझे बेटी दी है। मुझे किसी किस्म का कोई नहीं, मैंने मिठाई वैसे ही खिलाई जैसे लड़के होने पे खिलाते हैं, मुझे कोई लड़के की ख्वाहिश नहीं है, मेरी बेटी थी। और बात कुछ जैसे कि बेटी हुई पहली, कोई 1.5 साल बाद दूसरी बेटी होगी, साल बाद, और उससे मैं मायूस नहीं था, मैं खुश था। अल्लाह ने तीसरी बेटी भी दी, लेकिन थोड़ा मायूस हुआ था, थोड़ा मायूस हुआ था। शायद वही मायूसी मेरी नाकामी बन गई, लेकिन मैं उसको भी उसी तरह प्यार करता हूँ जैसे दूसरी बेटियों को करता हूँ। आखिरकार अल्लाह ने मुझे बेटे से नवाजा। 3 बेटियों के बाद मुझे बेटा पैदा हुआ, उसका नाम मैंने अब्दुल रहमान रखा है। वो भी मेरे तकरीबन कमर तक आ जाता। और फिर अल्लाह ने मुझे उसके बाद फिर एक बेटे से नवाजा। 2 बेटे 3 बेटियां अल्लाह ने दी, जिम्मेदारी दी। मैं नशई नहीं हूँ, यशखोर नहीं हूँ, हालात से तंग हूँ। ये सोशल मीडिया पे मैं बड़ी मजबूर होकर वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मेरे हालात मेरे काबू में नहीं है। मैं बहुत मजबूर हूँ, लेकिन अल्लाह ताला सबकी मजबूरियां ख़त्म करने वाला। मैं मायूस नहीं हूँ, अपने अल्लाह की रज़ा से मायूस नहीं हूँ। मुझे मांगना नहीं आता, मुझे नहीं मांगना आता, अल्लाह से कैसे मांगना। नमाज भी पढ़ते हैं, बच्चे भी पढ़ते हैं, मैं भी पढ़ता हूँ, मुझे कोई मायूसी नहीं है। मैं बहुत अच्छा खा रहा हूँ, पी रहा हूँ, ना अपना घर है, लेकिन फिर भी मैं खुश हूँ। अपने अल्लाह
کی مہربانی ہے، میرا اللہ کا بہت شکر ہے میرے اوپر، اچھی زندگی گزار رہا ہوں، میرے بچے پڑھ رہے ہیں، چاہے جیسے تیسے کر کے پڑھ رہے ہیں میرے بچے، الحمدللہ میرے بچے پڑھ رہے ہیں۔ لیکن رونے کی بات ہی نہیں ہے کہ میں بتا رہا تھا کہ میں ہوں بیٹا، میری کہانی یہیں تک نہیں ہے، میری بیٹی ماشاءاللہ 15-16 کی ہونے والی ہے، میرے کندھے سے اوپر ہو گیا اس کا ہائٹ، اللہ نصیب اس کے اچھے کرے۔ لیکن میرے پاس ابھی اللہ نے مجھے اس قابل نہیں کیا کہ میں اس کے اگلے دفعہ سوچ رہا ہوں، ڈھونڈ بھی رہا ہوں، کیونکہ یہ بیٹیاں تو پرائی ہوتی ہیں۔ میرا ویڈیو بنانے کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ ساتھ کوئی نہیں ہے، میرے اللہ کی ذات ہے، بس اللہ کی ذات اور میرے بچوں کی محبت مجھے لے کے چل رہی ہے، ختم ہونے والا ہوں، سانس، سگریٹ پیتا ہوں بس کبھی کبھار، وقت بہتر ہو سکتا ہے میرے جانے کے بعد، ہو سکتا ہے اللہ نے کوئی تھوڑی سی میری کوئی گناہوں کی سزا میرے بچوں کو اللہ نہ دے، کیونکہ میں جب شادی نہیں ہوئی تھی تو ظاہر سی بات ہے ہر بندے میں حرکتیں ہوتی ہیں، ایسی ابھی حرکتیں نہیں تھی کہ جو، بہرحال مرد جو ہوتا ہے نا، اس لیے اس کو پیدا لڑکا اس لیے مانگتے ہیں کیونکہ جو عزت دار لوگ ہوتے ہیں نا، وہ بیٹیوں کو بڑی مجبوریوں سے وہ اپنی بیٹیوں کو باہر بھیجتے ہیں، اور میں قسم کھاتا ہوں میں نے آج تک اپنی بیٹی کو کبھی ماچس کی ایک دکان تک نہیں بھیجا۔ مجھے ہمارے پاکستان کے حالاتوں کا پتہ ہے کہ کیسے ہیں، بچیوں کو کیسے لوگ دیکھتے ہیں۔ بچی پیدا ہوتی 3 کپڑوں میں، اسے چاہیے ہی چاہیے، آپ اس کو 3 کپڑوں کے علاوہ رکھ ہی نہیں سکتے، چاہے افورڈیبل ہیں یا نہیں ہیں۔ اور لڑکا چاہے شرٹ پہنا دو، چاہے وہ شرٹ بھی نہ پہنے، وہ اس کا فیشن بن جاتا ہے، اور ہم اس کو دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، وہ دیکھو ادھر جا رہا ہے، اور بیٹی کو نہیں دیکھ سکتے ہم، بیٹی پیدا ہوتی 3 کپڑوں میں۔ گزارش یہ ہے، بے روزگار ہوں، بائک چلاتا ہوں اوبر کریم، لیکن سمجھ نہیں پا رہا، روز اللہ تعالیٰ نئی آزمائش میں ڈال دیتا ہے، اللہ ہی دور کرتا ہے، کوئی انسان نہیں، اللہ ہی فرشتہ بنا کے کسی انسان کو بھیجتا ہے تو وہ اسی طریقے سے حل ہو جاتا ہے، کبھی نہیں بھی ہوتا تو صبر بھی ہوتا ہے، صبر دینے والا کون ہے؟ اللہ کی ذات۔ بہرحال مرد کی زندگی بہت لانگ ہے، اور لانگ کے اندر اس پہ اتنی مصیبتیں ہیں کہ اللہ ہی جانتا ہے یا وہ جانتا ہے۔ اگر وہ غیرت مند ہے، اگر وہ بغیرت ہے تو اس کو تو کچھ نہیں پرواہ، بیٹی ہو تب بھی کوئی نہیں، بہن ہو تب بھی کوئی نہیں، لے وہ بغیرت ہے نا، اسے تو نہ کسی باہر والے کی بات کا احساس ہونا ہے، نہ گھر والوں کی۔ بہر اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے جناب سے اس کا رزق وسیع کرے، مشکلیں آسان کرے، اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کے صدقے میری بھی مدد کرے۔ میں مایوس نہیں ہوں، مایوسی گناہ ہے، انشاءاللہ میرے بھی دن بدلیں گے، اللہ جانتا ہے بدلیں گے۔ اور آپ لوگوں سے بات، مجھے پتہ ہے میری ویڈیو نہیں وائرل ہوتی، نہ شور ہوتی، کوئی 10-12 لوگ دیکھیں گے میرے اپنے ہی، وہ میرا مذاق ہی اڑائیں گے۔ بہرحال بندے، لڑکا جو ہوتا ہے نا، اس کو کوسا نہ کریں، اسے پیار سے بکروں کی طرح پالا کریں، کیونکہ قربانی بھی لڑکوں نے ہی دینی ہوتی ہے، اپنے گھر کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے، بڑا شادی کے بعد اپنے بچوں کے لیے۔ ایک یہ مرد ہی ہوتا ہے جو انسان کے لیے ہر ایک جگہ پہ پستا ہے۔ بات اچھی لگی ہو تو ضرور شیئر کرنا، بری لگی ہو تو معاف کر دینا، انسان معاف نہیں کرتا، اللہ معاف کر دیتا ہے، انسان بہت ظالم ہے آج کا وقت بہت۔ السلام علیکم۔